اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میرا نام محمد عظیم ہے اور میرا آفس ہے 5B مارکیٹنگ پرائیویٹ لیمیٹڈ گوادر. اس وقت میں کھڑا ہوں مکران کوسٹل ہائی وے کے اوپر اور میرے رائٹ سائڈ کے اوپر سوسائٹی ہے گوادر کریک سٹی فیز 2. یہ سیکنڈ ویک آف سپتمبر کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. یہ میرے رائٹ سائڈ پہ بھی گوادر کریک سٹی فیز 2 ہے اور میرے لیفٹ سائڈ کے اوپر بھی گوادر کریک سٹی فیز 2 ہے. تو میں آپ کو آج وزٹ کروا رہا ہوں گوادر کریک سٹی فیز 2 کا. یہ گوادر کریک سٹی بالکل گرین پامز جرفی گروپس والوں کا پروجیکٹ ہے, اس کے بالکل ساتھ ہے اور یہ گوادر سے تقریباً 34 کلومیٹر دور ہے. یہ آپ بورڈ لگا ہوا دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جو سامنے آپ روڈ دیکھ رہے ہیں یہ ہے مکران کوسٹل ہائی وے. میرے رائٹ سائڈ کے اوپر بھی کریک سٹی فیز 2 ہے, میرے لیفٹ سائڈ کے اوپر بھی کریک سٹی فیز 2 ہے. کافی بڑا ایریا ہے کریک سٹی فیز 2 کا, لیکن ڈیولپمنٹ ابھی یہاں پہ کوئی نہیں ہے. ڈیولپمنٹ کا جو معاملہ ہے وہ تو سوسائٹیز کا ہے. ہمارا مقصد صرف آپ تک ریئل پکچر پہنچانا ہے گوادر کی, کون کون سی سوسائٹیز کہاں کہاں واقع ہیں اور ان کے اندر کتنے پرسینٹ کام ہو چکا ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ابھی تک کا جو ماسٹر پلان ہے, اس کی یہ سب سے آخری روڈ ہے, ایونیو ہے, اس کو کہتے ہیں کہان ایونیو. تو یہ کہان ایونیو مکران کوسٹل سے ٹورڈز جائے گی میرین ڈرائیو کے اوپر. یہ کمپلیٹ روڈ بنا ہوا ہے, ڈیولپمنٹ اس کی انفراسٹرکچرز کا کمپلیٹ ہے. تو یہ کہان کے دوسرے طرف بھی جو ہے کریک سٹی ہے اور کہان کے اس طرف بھی یہ گوادر کریک سٹی فیز 2 کی ساری لینڈ ہے جو آپ اپنی سکرینز کے اوپر دیکھیں. یہ برجیاں آپ دیکھ سکتے ہیں, کافی بڑی لینڈ ہے اور بہت ہی پرائم جگہ پہ یہ واقع ہے. یہ گوادر کریک سٹی فیز 2, جو گوادر کریک سٹی فیز 1 ہے, یہ میرین ڈرائیو کے اوپر ہے گولڈن پام کے بالکل ساتھ. اس کی جو لوکیشن ہے وہ آؤٹ سٹینڈنگ ہے اور بڑی خوبصورت اس کی لوکیشن ہے سی فرنٹ کے اوپر, میرین ڈرائیو کے اوپر. ہمارا مقصد صرف آپ تک ریئل پکچر پہنچانا ہوتا ہے گوادر کے حوالے سے, اس کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, اس کے پرائیویٹ ڈیولپرز کی جو وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں انفراسٹرکچر کے اوپر جو کام کر رہے ہیں اس کے حوالے سے. تو جو آج میں آپ کو وزٹ کروا رہا ہوں یہ گوادر کریک سٹی فیز 2 کا ایریا میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ کہاں پہ واقع ہے اور یہ کون کون سی جگہ اس کو ٹچ ہوتی ہے. تو اس کو مکران کوسٹل ہائی وے کے دونوں طرف اور کہان ایونیو کے دونوں طرف بڑی پرائم لینڈ ہے, بڑی خوبصورت جگہ ہے. ڈیولپمنٹ ابھی یہاں پہ کوئی نہیں ہے اور ہمارا مقصد آپ تک صرف ریئل پکچر پہنچانا ہے گوادر کی تاکہ آپ اپنی انویسٹمنٹس کے حوالے سے آگاہ رہیں. جو بھی آپ نے انویسٹمنٹس کرنی ہیں اس حوالے سے آپ آگاہ رہیں. میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے. کسی بھی اوپن لینڈ کے حوالے سے آپ کو کوئی انفارمیشن لینی ہو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں, میرا نمبر آپ کی اسکرینز کے اوپر اویزاں ہے. آپ کا اللہ آپ کا ہم یوناصر. السلام علیکم.